بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک فیشن اقرا. ویورز، آج ہم آپ لوگوں کے لیے یونیک فیشن اقرا کی طرف سے بہت ہی پیارے جو شرٹ بارڈر ڈیزائن ود پیچ ڈیزائن بہت ہی پیارے ہیں ویورز. یہ ہم نے بارڈر کے ڈیزائن تک دکھایا ہوا ہے ہم نے آپ کو، جیسے کہ یہ بہت پیارا ہے. یہ ویورز، میں چاہتی ہوں ان کے متعلق بتانے سے پہلے آپ ہمارے چینل یونیک فیشن نگرا کو سبسکرائب اینڈ لائک کر دیجیے گا، اینڈ بیل کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کریے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو سو ویورز، جیسے ہم نے بارڈر کے ساتھ آپ کو پانچوں کے ڈیزائن دکھائے ہوئے ہیں، بہت ہی پیارے ہیں یہ. یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی ویسے ہی بارڈر تک ہم نے آپ کو دکھایا ہوا ہے. اٹس اے بیوٹیفل ڈریس اینڈ بیوٹیفل ڈیزائن. اینڈ ویورز، یہ والا آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ والا بھی کتنا خوبصورت دکھائی دے رہا ہے، ریڈ کلر میں اینڈ امبرائڈری کے ساتھ ہے یہ. یہ مہندی کلر ہے اینڈ بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. تو ویورز، میں آپ کو یہ والا دکھاؤں گی. یہ والا آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، لائٹ گرین، گرے گرین جو ہوتا ہے وہ ہے یہ، اینڈ بہت ہی پیارا ہے یہ. بہت ہی پیارے ڈیزائن میں موجود ہے یہاں پر. تو ویورز، میں آپ کو یہ والا دکھاؤں گی. یہ والا آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ والا بھی کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، امبرائڈری کے ساتھ بارڈر، شرٹ بارڈر ڈیزائن اینڈ پیچز ڈیزائن بہت پیارا ہے. پائنچے بھی کہلاتی ہیں یہ، اور جو شلوار ہوتی ہیں اس کو سلوار کہتے ہیں اردو میں، آپ کو پتا ہوگا. تو ویورز، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنا پیارا ڈیزائن لگ رہا ہے، بہت ہی امیزنگ جو ڈیزائن ہوتا ہے نا وہ ہے یہ. امید کرتی ہوں آپ ان کو پسند کریں گے، لائک کریں گے، شیئر کریں گے، واٹس ایپ پہ کنٹیکٹس ہم سب کو شیئر کریں گے. آئی ہوپ لائک دس ویڈیو. ویورز، میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو پوری دیکھیے گا، بیکاز آگے بھی اور پیارے پیارے ڈیزائنز موجود ہیں. ویورز، آپ ہمارے لیے تو دیکھ سکتے ہیں نا، ہم آپ کے اتنی محنت کرتے ہیں صبح، تو پلیز ویورز آپ اتنے تو ہمارے لیے کر سکتے ہیں نا. پلیز پلیز، یہ تو پیارا، یہ ضرور بنوا کے آپ لوگ دیکھ لینا. یہ دیکھیے یہ والا کتنا پیارا ہے، بہت پیارا ہے. ہر کسی کو، ہر کوئی کہتا ہے اب میں اپنے پاجامے کا یہ ڈیزائن بنواؤں گی، یہ بنواؤں گی، وہ بنواؤں گی، امبرائڈری والا بنواؤں گی، کڑھائی والا بنواؤں گی، سمپل بنواؤں گی، پائپنگ والا بنواؤں گی، لیس والا بنواؤں گی، گرارا بنواؤں گی. بہت سے ہوتے ہیں، لڑکیاں تو یوں ہی کہتی ہیں کیونکہ ان کو پسند ہوتی ہیں بہت زیادہ اسٹائلش ڈریسز، اچھی بھی لگتی ہیں. تو ویورز، آئیے میں آپ کو سیکنڈ لاسٹ پکچر دکھا دیتی ہوں. یہ بہت پیاری ہے، امیزنگ ڈیزائن ہے ویورز. آئیے لاسٹ دکھا دیتی ہوں میں آپ کو پکچر، بہت ہی پیاری ہے یہ بھی، یہ بھی ضرور بنوائیں گے. اوکے ویورز، اللہ حافظ. ہمیں آپ لوگ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. تھینک یو ویورز.